अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मोईद पीरज़ादा। 8 सितंबर 2023 इख्तिताम पजीर हुआ और गुज़िश्ता 24 घंटे की कुछ डेवलपमेंट्स भी हैं, कुछ फैक्ट्स भी हैं, कुछ खासे मुश्किल किस्म के सोचने वाले सवालात भी हैं जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। लेकिन सबसे पहले मैं कुछ की डेवलपमेंट्स को देख लेता हूँ। फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान, जो ना सिर्फ पाकिस्तान के पौने 4 बरस तक वजीर आजम रहे हैं, बल्कि अपने थी पाकिस्तान के एक इम्पोर्टेंट सेलिब्रिटी, पाकिस्तान का एक नेशनल फिगर रहे, जिन्होंने पाकिस्तान की इज्जत में, उसकी शान में बहुत इजाफा किया। और इससे बढ़ के वो पाकिस्तान दुनिया की जो मुस्लिम दुनिया है उसके एक इम्पोर्टेंट, वन ऑफ द मोस्ट इम्पोर्टेंट लीडर्स भी हैं। उनको अब अटक की जेल में 34 दिन हो चुके हैं और अभी भी ये लीगल प्रोसेस जो है वो किसी डायरेक्शन में नहीं जा रहा। कल एक्सपेक्टेड है, मुमकिन तौर पे जो हफ्ता शुरू हो रहा है, हफ्ते का दिन, कि शायद उनकी समाअत हो सके, लेकिन होती है या नहीं होती इसके हवाले से भी हम बात कर लेते हैं। दूसरी चीज यह है कि प्रेसिडेंट डॉक्टर आरिफ अलवी, the so-called commander-in-chief of the armed forces of Pakistan, the supreme leader of the armed forces and the head of the state जो है, उनकी पहली कॉन्स्टिट्यूशनल टर्म जो है वो 8 सितंबर 2023 को खत्म हो गई। आगे उनका क्या फ्यूचर है उसके हवाले से बहुत गैर यकीनी की सूरत हाल जो है वो पाई जाती है। तीसरी जो सूरत हाल है वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान, जिसने कहा था, जहां चीफ जस्टिस साहब ने, उमर अता बंदयाल साहब ने, कि वो बहुत जल्दी नैब की अमेंडमेंट्स के हवाले से एक शॉर्ट एंड स्वीट ऑर्डर इशू करेंगे, वो शॉर्ट एंड स्वीट ऑर्डर नहीं आया। ये और बात है कि धड़ाधड़ और बहुत से पेंडिंग केसेस ऐसे हैं जिसके हवाले से चीफ जस्टिस साहब जो है वो फैसले, उनके वर्डिक्ट सामने आ रहे हैं। और अभी जो वर्डिक्ट सामने आया है वो उस कमीशन के हवाले से है जिसे पीडीएम की हुकूमत ने एक 3 मेंबर कमीशन सीनियर प्यूनी जज काजी फायज ईसा साहब की सरकर्दगी में कायम किया था, ऑडियो लीक्स के मामले को इन्वेस्टिगेट करने के लिए, देखने के लिए। एक और इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट वो है जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौजूदा सदर और पहले चीफ मिनिस्टर पंजाब, 2 दफा जो रह चुके हैं, जनाब परवेज इलाही साहब को इस्लामाबाद की एक एंटी टेरर कोर्ट एटीसी ने बिल आखिर जुडिशियल रिमांड पे 14 दिन के लिए भेज दिया। इन सारी डेवलपमेंट्स के बारे में मैं मजीद अभी आपके सामने डिटेल्स लेकर आता हूं, लेकिन उससे पहले मैं एक मुश्किल किस्म का सवाल आपके जहनों में उठाना चाहता हूं। इससे पहले भी मैंने एक वीलॉग में ये क्वेश्चन उठाया, लेकिन मैं चाहता हूं कि इस पे आप लोग फोकस करें, इस पे सोचें। जिस तरह से मैंने एक और वीडियो में शायर मशरक जनाब अल्लामा इकबाल साहब की शायरी के हवाले से सवाल उठाया, जिसका हरगिज़ मकसद ये नहीं है कि शायर मशरक अल्लामा इकबाल की शायरी को आप क्वेश्चन करें। मैंने क्रिटिकल थिंकिंग के हवाले से सवाल उठाया कि पाकिस्तान में बहुत से इश्यूज को एक्सेप्ट कर लिया जाता है, बहुत से कॉन्सेप्ट को एक्सेप्ट कर लिया जाता है, लेकिन उसके बारे में कभी भी लोग उसको रिविजिट नहीं करते, उसको चैलेंज नहीं करते, उसको री एग्जामिन नहीं करते, उस पर सोचते नहीं है। और मेरा इल्जाम ये है, मेरा कहना ये है, मेरा आर्गुमेंट ये है कि क्रिटिकल थिंकिंग की बड़ी शदीद कमी है। अब एक पॉइंट जो मैं आपके सामने उठाना चाहता हूँ, ये जो सारा पाकिस्तान में खिलवाड़ है, जो आपाधापी है, जो कयास की सूरत हाल है, जो मार धाड़ है, जिसमें अदालतें डिसफंक्शनल हैं, मुख्तलिफ पुलिस डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट के जो जुडिशरी के ग्रुप्स, जो इंस्टीट्यूशंस हैं, अजीब तरीके से बिहेव कर रहे हैं, सारे इंस्टीट्यूशन किसी एक जगह से अपने ऑर्डर्स एक्सेप्ट कर रहे हैं, इसके बारे में अक्सर हमें जो प्रोपेगेंडिस्ट हैं, चूंकि अल्फाज ही हमें इस्तेमाल करने पड़ते हैं चीज़ों को एक्सप्लेन करने के लिए, हम अल्फाज के मोहताज हैं, हम अल्फाज के मरहून मिन्नत हैं, हम अल्फाज के ऊपर डिपेंडेंट हैं। अल्फाज के बगैर हम अपने माफी ज़मीर को एक्सप्रेस नहीं कर सकते। कुछ लोग जो म्यूजिशियन होते हैं वो अपने साज के जरिए अपने माफी ज़मीर को एक्सप्रेस कर सकते हैं, कुछ लोग विजुअल्स के जरिए कर सकते हैं, लेकिन हम जब बोलते हैं तो हमें अल्फाज के जरिए अपने पॉइंट ऑफ व्यू को एक्सप्रेस करना पड़ता है। लेकिन अल्फाज की बड़ी लिमिटेशन भी है। हमें बार बार जो प्रोपेगेंडिस्ट हैं, इसके प्रोपेगेंडिस्ट हैं, कहना पड़ेगा कि रियासत के प्रोपेगेंडिस्ट हैं, लेकिन मैं नहीं मानता कि रियासत के प्रोपेगेंडिस्ट हैं। यही कंफ्यूजन है जिसे मैं एड्रेस करना चाहता हूं। तो ये जो प्रोपेगेंडिस्ट हैं, प्रोपेगेंडिस्ट ऑफ द एंटिटी एक्स, ये हमें ये कहते हैं कि भाई रियासत बड़ी ताकतवर होती है, रियासत जो है उसको गुस्सा आ गया है, ये रियासती इदारों ने किया है, ये हसास इदारे कर रहे हैं, रियासत को चैलेंज ना करें, रियासत को तनकीद ना करें। यहां झगड़ा किसका किसी रियासत के साथ है? क्यों होगा किसी का किसी रियासत के साथ झगड़ा, या इंस्टीट्यूशंस के साथ, या स्टेट इंस्टीट्यूशंस के साथ? मेरा आर्गुमेंट यह है कि झगड़ा हरगिज रियासत के इदारों के साथ नहीं है, झगड़ा स्टेट के साथ नहीं है, झगड़ा उन ताकतवर अशखास के साथ है जिन्होंने मुख्तलिफ इदारों पर कब्जा कर लिया है, जो एक तरह से बादशाही की जो जो किंगशिप है उसकी एक्सटेंशन को रिप्रेजेंट करते हैं। मैं छोटी छोटी चीजें आपके सामने रखता हूं ताकि शायद मेरा सवाल आपके जहन में क्लियर हो सके।
जो रियासत और स्टेट का तस्वर है वो तो 19वीं और 20वीं सदी में गुज़िश्ता 200-250 बरस जो हैं, जो गुजरे हैं, मुख्तलिफ ट्रीटीज, कन्वेंशंस, वॉर्स के नतीजे में, एग्रीमेंट्स के नतीजे में, जो स्टेट्स ने एक तरह से आपस में किए हैं, जो पावर्स ने आपस में किए हैं, उसके नतीजे में एक पॉलिटिकल साइंस का तस्वर है, जिसे रियासत कहते हैं, जिसे स्टेट कहते हैं। बहुत से एग्रीमेंट्स इस हवाले से इंपॉर्टेंट हैं। कहते हैं कि ट्रीटी ऑफ वेस्टफालिया जो 1648 में हुई थी, नॉन इंटरफेरेंस की ट्रीटी, वो बहुत इंपॉर्टेंट ट्रीटी थी। 20वीं सदी में 1933 के अंदर एक कन्वेंशन है मॉन्टेविडियो का, मेरा ख्याल है उसे कहते हैं कन्वेंशन ऑफ मॉन्टेविडियो। मॉन्टेविडियो लातीनी अमेरिका, सेंट्रल अमेरिका वगैरह में यूरुग्वे का एक शहर है, जहां अमेरिका ने, रियासत हाय मुत्तहिदा अमेरिका ने सेंट्रल अमेरिका या लातीनी अमेरिका के बहुत से ममालिक को ये यकीन दिलाया कि हम आपको एज ए रियासत एक्सेप्ट करेंगे, कर रहे हैं, और हम आपकी अंदर इंटरफेरेंस नहीं करेंगे, आप अपनी बाउंड्रीज के अंदर आज़ादी से अपने मामलात को चला सकते हैं। वैसे तो मैंने कहा बहुत से एग्रीमेंट्स हैं, लेकिन इसकी अहमियत यह है कि यूरोपियन यूनियन जो कानून साजी के हवाले से और इंटरनेशनल लॉ के हवाले से एक बहुत इंपॉर्टेंट फ्रेमवर्क प्रोवाइड करता है, वो इस कन्वेंशन ऑफ मॉन्टेविडियो की डेफिनेशन जो है स्टेट क्राफ्ट की, स्टेट की एग्जिस्टेंस की, उसे एक्सेप्ट करता है। और ये डेफिनेशन की सिर्फ 3 चीजें हैं कि अगर स्टेट क्या है, स्टेट वो है जहां एक टेरिटरी है, एक जमीन है, जहां एक पॉपुलेशन है और उसके पास एक पॉलिटिकल ऑर्डर या पॉलिटिकल सिस्टम है, उसको आप स्टेट मानते हैं। और जो बड़ी पावर्स हैं वो इस टेरिटरी के अंदर जहां पॉपुलेशन और एक पॉलिटिकल सिस्टम एग्जिस्ट करता है, उसके अंदर इंटरफेयर नहीं करेंगे। इन अदर वर्ड्स, इसका क्या मतलब है? इन अदर वर्ड्स, इससे आपको एक बात समझ आती है कि स्टेट का तस्वर बुनियादी तौर पर इंटरनेशनल रिलेशंस और एक्सटर्नल रिलेशंस या एक्सटर्नल स्टेक होल्डर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से रिलेशनशिप है, जहां मुख्तलिफ इस किस्म की ज्योग्राफिकली डिफाइंड एंटिटीज, जिनके पास पॉपुलेशन है, जिनके पास टेरिटरी है, जिनके पास एक पॉलिटिकल सिस्टम है, वो एक दूसरे के अंदर इंटरफेयर नहीं करेंगे। इनफैक्ट ये उससे कहीं ज्यादा बढ़ के ये तस्वर की जरूरत इसलिए है कि दुनिया में कुछ बड़ी पावर्स होती हैं, और 18वीं 19वीं सदी में मेजर पावर्स और एम्पायर्स एग्जिस्ट करती थी, जिन्होंने छोटी छोटी एंटिटीज को ये गारंटी किया कि हम मान लेते हैं कि आप भी स्टेट हैं और हम आपके अंदर इंटरफेयर नहीं करेंगे। मैं चीजों को बहुत ही सादा करके बता रहा हूं। इंटरनल सिस्टम में जब आप आ जाते हैं तो स्टेट की डेफिनेशन चेंज हो जाती है। इंटरनल सिस्टम का मतलब है कि आपके पास एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट होगा, आपके पास एक निजाम होगा, एक कॉन्स्टिट्यूशन होगा, एक कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क होगा, जो रियासत और रियासत के शहरियों के दरमियान में, जो गवर्निंग एलीट हैं और जो वहां लोग रहते हैं, उसके दरमियान में एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट होगा जो प्रोवाइड करेगा कि ये रियासत के जो इदारे हैं, जो मल्टीपल इदारे होंगे, वो इस तरह से गवर्न किए जाएंगे कि लोगों को अपनी जिंदगी को आगे बढ़ाने का, तरक्की करने का मौका मिल सके और उन्हें जान माल का तहफ़्फ़ुज़ हासिल हो, और जो उनके और मुख्तलिफ इदारों के दरमियान या उनका और आपस में जो झगड़ा होगा, उसको रिजॉल्व करने के लिए एक कानून होगा, एक फ्रेमवर्क होगा। लोगों का झगड़ा, एक पोटेंशियल बहुत बड़ी कंपनी जो उनको एम्प्लॉय करती है, एक टेलीविजन चैनल जिसने सैकड़ों हजारों लोगों को एम्प्लॉय किया है, उनके दरमियान भी एक कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है। जो 2 नेबर्स हैं, जो पड़ोसी हैं, उनका भी आपस में कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है। सड़क के ऊपर भी लोगों को कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है, लोगों को कॉन्फ्लिक्ट पुलिस के साथ भी हो सकता है, लोगों का कॉन्फ्लिक्ट जो है वो बैंकिंग काउंसिल के साथ भी हो सकता है, बैंक्स के साथ भी होता है। तो एक कॉन्ट्रैक्ट होगा, एक रूल ऑफ लॉ होगा, एक सिस्टम होगा, जिसके दरमियान मुख्तलिफ इदारे जो हैं वो आपस में एक बैलेंस में काम कर सकेंगे, एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट होगा। ये डेफिनेशन बनती है स्टेट की चीजों की। और इसके अंदर अभी बैंक भी एक इदारा है, स्टैंडर्ड चार्टर बैंक भी एक इंस्टीट्यूशन है, नादरा भी एक इंस्टीट्यूशन है, पीटीए भी एक इंस्टीट्यूशन है, पीटीवी भी एक इंस्टीट्यूशन है, रेडियो पाकिस्तान भी एक इंस्टीट्यूशन है। इन सब ने आपस में इंटरेक्ट करना है थ्रू द रूल ऑफ लॉ, थ्रू द सिस्टम ऑफ कोर्ट्स। सुप्रीम कोर्ट, एक उनको जस्टिस चाहिए। मेरा आपसे सवाल यह है कि मैं आगे पिछले 24 घंटे की डिटेल्स आपके सामने रखने लगा हूं मुख्तलिफ केसेस की। क्या आपको पाकिस्तान में एक रियासत काम करते नजर आती है? क्या पाकिस्तान में आपको कोई इंस्टीट्यूशनल फ्रेमवर्क नजर आता है? या पाकिस्तान की आपाधापी, हिजान, कंफ्यूजन के अंदर आपको ताकतवर तरीन अशखास नजर आते हैं जो रियासत का प्रोपेगेंडा करके इन तमाम चीजों को, लीवर्स ऑफ कंट्रोल को अपने लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, लोगों की तनकीद से बचने के लिए, लोगों को के जहन को कंट्रोल करने के लिए, ताकि लोग ये कह ना सकें कि भाई ये फलां शख्स जो है XYZ ये क्या कर रहा है,
انہوں نے اپنے آپ کو مختلف ٹرمینالوجی، اصطلاحات اور ڈیفینیشنز کے پیچھے چھپایا ہوا ہے. مجھے پاکستان کے اندر کوئی ریاست نام کی چیز نظر نہیں آ رہی. مجھے پاکستان میں ایک کنفیوژن نظر آ رہی ہے. مجھے پاکستان میں ایک لیک آف گورننس نظر آ رہی ہے. مجھے پاکستان میں کنفیوژن، آپادھاپی، کیوس نظر آ رہا ہے. مجھے ریاست نظر نہیں آ رہی. کسی کا ریاست کے ساتھ جھگڑا نہیں ہے، کسی کا اسٹیٹ انسٹیٹیوشن کے ساتھ جھگڑا نہیں ہے. رونا یہ ہے کہ اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز ایگزسٹ نہیں کرتے ہیں. اشخاص جو ہیں، جو طاقتور شخصیات ہیں، انہوں نے اپنے آپ کو ان ٹرمینالوجیز کے پیچھے چھپائے ہوئے. اور یہ جو میں ابھی کچھ ڈیٹیلز آپ کے سامنے رکھنے لگا ہوں، اور جو میں نے اس کا ایک پریفس یا دیباچہ بلڈ اپ کیا ہے، یہ ایکسپلین کرتا ہے کہ جو وکلا نے ایک دن پہلے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے جو کنونشن کیا، جس کے اندر حامد خان صاحب نے، اعتزاز احسن نے، جناب شعیب شاہین صاحب نے، لطیف کھوسہ صاحب نے، ان سب نے بہت امپورٹنٹ تقریریں کی، زبیری صاحب نے. اور اس پہ جو انہوں نے سٹینڈ لیا، جو 15 پوائنٹ نکاتی ان کا ایجنڈا ہے، اس کی اہمیت کو سمجھنا کے لیے جو یہ میں نے آپ پریفس صاحب کے سامنے رکھا ہے کہ ریاست تو ایگزسٹ ہی نہیں کر رہی، کوئی کانفلکٹ تو ایگزسٹ ہی نہیں کر رہا، یہ بہت امپورٹنس اس کی جو ہے بڑھ جاتی ہے. سب سے پہلے ایک چھوٹی سی چیز رکھ لیں کہ 8 ستمبر 2023 کو پاکستان کے جو نئے آرمی چیف ہیں، ان کی تعیناتی، ان کے آرمی چیف بننے کا جو عمل ہے، اس کو 8 مہینے 10-11 دن جو ہے ہو جاتے ہیں. لیکن ساتھ ہی ذہن میں رکھیں کہ ان کی آرمی چیف بننے کی جو اپوائنٹمنٹ ہے، وہ بھی کسی اسٹیٹ کے پروسیجر کے پوائنٹ آف ویو سے بہت ہی کنٹروورشل ہے. بیکاز آدھی سے زیادہ دنیا یہ پوائنٹ آؤٹ کرتی ہے کہ وہ 27 نومبر کو ریٹائر ہو رہے تھے. اس سے پہلے بھی ان کی جو پوری ملازمت ہے، اس کے اندر بہت ہی عجیب و غریب قسم کی چیزیں ہیں کہ انہوں نے کب سروس، ان کی اپوائنٹمنٹ ہوئی ایس ڈی جی آئی کب ہونی چاہیے تھی، کب وہ چھٹی پہ چلے گئے، کب وہ واپس آئے، کس طرح سے ان کی تاریخ جو ہے ریٹائرمنٹ کی تبدیل ہوتی تھی. بالکل بھی انسٹیٹیوشن نام کی کوئی چیز آپ کو نظر نہیں آتی. اس سے آگے چلے جائیں، پریزیڈنٹ آف پاکستان ڈاکٹر عارف الوی کی جو مدت ہے کانسٹیٹیوشنل، وہ ختم ہو جاتی ہے. اور عجیب عجیب قسم کی اسپیکولیشن اس حوالے سے ہو رہی ہیں. حالانکہ بالکل کلیئر ہے کہ پریزیڈنٹ آف پاکستان کا الیکٹورل کالج از دی نیشنل اسمبلی، از دا سینٹ اینڈ پروونشل اسمبلیز، اور نیا صدر اس اسٹیج کے اوپر الیکٹ نہیں ہو سکتا. اور ریاست کے اندر جو پاکستان کے نظام کے اندر جو پریزیڈنٹ ہے، وہ در حقیقت بادشاہ کی کنٹینیویشن ہے. وہ بیسکلی طور پہ ایک ڈیموکریٹک ریپرزنٹیشن ہے برطانیہ کی کوئین کی شکل کی یا ملکہ کی شکل کی، اور اس کی ایک پرماننس ہے. یعنی کہ پریزیڈنٹ ہاؤس خالی نہیں رہ سکتا. پریزیڈنٹ ایک پرماننٹ فکسچر ہے اسٹیٹ کا، جو اسٹیٹ کو ڈیفائن کرتا ہے کہ اسٹیٹ ہوگی جب اس کے اندر پریزیڈنٹ ہوگا. لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح کی سٹوریز چھپ رہی ہیں کہ پریزیڈنٹ کو بتا دیا گیا کہ بھائی الیکشن کمیشن اسکیڈول دے گا تو تم نے ریزائن کر دینا ہے، تم ریاست کے معاملات میں بول نہیں سکتے. کہنے میں یہ سپریم کمانڈر ہے، اور اس وقت ایک انسرٹینٹی ہے. حالانکہ اس کو آپ نکال بھی نہیں سکتے امپیچمنٹ کر کے، بیکاز نیشنل اسمبلی جو ایگزسٹ نہیں کرتی. لیکن ایک ٹوٹل غیر یقینی کی صورتحال ہے کہ پریزیڈنٹ کا مستقبل کیا ہے. آئینی طور پہ پریزیڈنٹ کو کنٹینیو کرنا ہے جب تک الیکشن نہیں ہوتے. الیکشن ہونے کے بعد ایک نئی پارلیمنٹ معرض وجود میں نہیں آتی، پھر ایک الیکٹورل کالج بنے گا جس میں نیشنل اسمبلی ہوگی، جس میں سینٹ ہوگا، جس کے اندر پروونشل اسمبلیز ہوں گی، اور وہ مل کے ایک نئے صدر کا چناؤ کریں. لیکن ہر قسم کی اسپیکولیشن اس حوالے سے چل رہی ہے which fuels uncertainty. اور آگے آ جاتے ہیں، فارمر پرائم منسٹر عمران خان جو ہیں، وہ ان کے لیگل ایشوز کے حوالے سے انہی کی ٹیم کے ایک وکیل جناب بیرسٹر گوہر خان صاحب نے 30 منٹ کا ایک ویڈیو انٹرویو دیا کسی ویلاگر کو، جو آپ کو پی ٹی آئی کی سوشل جو ان کی جو آفیشیل چینل ہے اس کے اوپر بھی مل جائے گا، لیکن میرا خیال ہے وہ اس سے انڈیپینڈنٹ بھی ایگزسٹ کرتا ہے. یہ جو انٹرویو ہے اس کے اندر، یہ 30 منٹ کا انٹرویو ہے، دیکھنے والا انٹرویو ہے، بہت انٹرسٹنگ انٹرویو ہے. کچھ پوائنٹس میں اگر آپ کے سامنے رکھوں جس سے آپ کو اندازہ ہوگا اس چیز کا کہ ریاست کدھر ہے، انسٹیٹیوشن کدھر ہے، لا کا فریم ورک کدھر ہے، عدالت کدھر ہے، وہ دیکھیں. عمران خان کے اوپر جو مقدمہ توشہ خانے کا، باقی سب چیزوں کو چھوڑ دیں کہ مقدمہ صحیح ہے ہی نہیں، مقدمہ اگر بننا تھا، چونکہ عمران خان کی سیٹ میاں والی کی تھی، MNA کی، تو مقدمہ بننا چاہیے تھا میاں والی میں. لیکن مقدمہ بنتا ہے اسلام آباد میں. مقدمہ آنا چاہیے تھا میجسٹریٹ کے تھرو، لیکن وہ ڈائریکٹلی الیکشن کمیشن آپ کی عدالت میں بھیج دیتا ہے. پھر جو اس عدالت میں ہوتا ہے اس کو مارے گولی. اسلام آباد کی عدالت جو فیصلہ کرتی ہے صحیح یا غلط، اس میں لکھتی ہے کہ انہیں اڈیالہ جیل کے اندر منتقل کیا جائے. لیکن وہ ابھی فیصلہ لکھا نہیں ہے، تو وہ لاہور سے گرفتار ہو جاتے ہیں، بجائے اڈیالہ جیل جانے کے وہ اٹک جیل میں ٹرانسفر ہو جاتے ہیں. پھر ایک ہفتہ 8-10 دن پہلے جو جج صاحب ہیں، وہ سیٹرڈے کے دن یہ کہہ کے ان کی بیل کی، اور وہ اس سے پہلے یہ آ جاتا ہے کہ وہ اب وہ اس کیس میں ان کی ضمانت ہو جاتی ہے. وہ کیس کا جو ڈیسیجن تھا سیشن کورٹ کا توشہ خانے کا، وہ سسپینڈ ہو جاتا ہے. سسپینشن کے بعد ان کو رہائی ملنی چاہیے تھی، لیکن ان کی رہائی نہیں ہوتی. اسی وقت جو ایک دوسرا جج ہے اسپیشل کورٹ کا، وہ ایک لیٹر لکھ دیتا ہے
اٹک کی جیل کو کہ نہیں آپ نے ان کو جوڈیشل میں ہو گیا. اب یہ بھی آپ جوڈیشل میں جا نہیں سکتے جب تک کہ آپ کا پراپر ریمانڈ نہ ہو, ایک پراپر پروسیجر اس کا فالو نہیں, کوئی پراپر پروسیس یا پروسیجر فالو نہیں ہوتا. عمران خان جو ہے وہ ایک کیس سے دوسرے کیس میں جوڈیشل کے اندر چلے جاتے ہیں, اور جوڈیشل میں جب وہ چلے جاتے ہیں تو پھر ظاہر ہے کہ آپ جوڈیشل میں ہوتے ہیں تو آپ کی ضمانت کی اپلیکیشن بنتی ہے, لیکن ضمانت کی اپلیکیشن اور بہت سی اور اپلیکیشن جو مختلف عدالتوں میں ہوتی ہیں, وہاں پر سیشن جو اسپیشل کورٹ ہے اس کے جج صاحب یہ اسٹینڈ لے لیتے ہیں ایک پچھلے کوئی 8 دن پہلے 9 دن پہلے کہ چونکہ آپ نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر بھی اس کو چیلنج کرنے کی پٹیشن ڈالی ہے, اس لیے میں ریلیف نہیں دے سکتا. حالانکہ قانون یہ کہتا ہے کہ جب تک ایک ہائر کورٹ اپیلیٹ ٹریبونل آپ کو اسٹے نہیں دیتا کسی کیس میں, جو اس کی سبارڈینیٹ کورٹ ہوتی ہے یعنی سیشن کورٹ ہے, وہ اپنے ایک پروسیس کو جاری رکھے گی. لیکن وہ یہ کہہ کے عدالت گم ہو جاتی ہے, اور اس کے بعد عدالت کہتی ہے کہ اس کو ہم منڈے کو ایڈریس کریں گے, اور منڈے کو جج صاحب جو ہیں وہ چھٹی کے اوپر چلے جاتے ہیں. اب یہ وہ جو جج صاحب ہیں انہوں نے کل واپس آنا ہے, یہ جو سیٹرڈے کا دن شروع ہو رہا ہے 9 سپٹمبر کا, مجھے نہیں لگ رہا کہ یہ جج صاحب واپس آئیں گے, اور اس میں کوئی جج صاحب کا قصور نہیں ہے, کیونکہ ظاہر ہے کہ جو جج صاحب کو کنٹرول کرتا ہے وہ جج صاحب کو شاید کل نہ بیٹھنے دے, اور جج صاحب ہو سکتا ہے پھر منڈے کو آئیں یا دیکھے جائے. یہ تو ہوگی ایک ڈیولپمنٹ. اب اس دوسری ایک اور ڈیولپمنٹ کے اوپر آ جاتے ہیں, دوسری تو نہیں ہے, تیسری چوتھی بن گئی. اس ڈیولپمنٹ پہ آ جاتے ہیں جہاں فارمر چیف منسٹر پنجاب اینڈ کرنٹلی دا پریزیڈنٹ آف پاکستان تحریک انصاف جناب پرویز الہی صاحب کو اسلام آباد کی ایک ATC جو ہے 2 دن کے فزیکل ریمانڈ کے بعد جب ان کو پیش کیا جاتا ہے تو انہیں 14 دن کے جوڈیشل ریمانڈ پہ بھیج دی. ان ادر ورڈز ان کو ضمانت کے لیے ایک بار پھر وہ ایلیجیبل ہو جاتے ہیں, اور ان کو اڈیالہ جیل میں منتقل کرنے کا حکم. اور اس سے پہلے وہاں پر CTD جو اب لیٹسٹ کیس ان کے اوپر بنایا ہے, کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ, وہ کہتا ہے کہ ہمیں ان کی مزید فزیکل کسٹڈی چاہیے کیونکہ ہم نے ان سے بڑی انویسٹیگیٹ کرنی ہے. انویسٹیگیٹ کس چیز کا کرنا ہے؟ انویسٹیگیٹ کرنا ہے 18 مارچ کی جو وائلنس ہوئی تھی اسلام آباد جوڈیشل کمپلیکس میں, جس کی انیشل FIR میں پرویز الہی بائی نیم شاید نہیں تھے, اس میں PTI کے لوگوں کے نام تھے کہ انہوں نے یہ وائلنس کیا, لیکن اس میں سبسیکوئنٹلی پرویز الہی جو ہیں اس کی ضمنیوں میں کسی چیز میں مارک ہو جاتے ہیں. بٹ دیٹ از irrelevant. دی امپورٹنٹ پوائنٹ از کہ پرویز الہی جو ہیں وہ 11 دفعہ گرفتار ہو چکے ہیں, اور ابھی یہ توقع ابھی کلیئر نہیں ہے کہ اگر ابھی ان کی دوبارہ ضمانت ہوتی ہے تو وہ کیا 12ویں دفعہ گرفتار ہوں گے یا ان کو رہائی مل جائے گی. ہو سکتا ہے 12ویں دفعہ کسی اور چیز میں گرفتار ہو جائے. اس موقع پہ یہ امپورٹنٹ ہے کہ ہم جائزہ لیں کہ کس طرح سے پرویز الہی جو ہیں وہ گرفتار ہو چکے ہیں. اس میں نہ کوئی ہمیں پرویز الہی صاحب سے یا مونس الہی سے ہمدردی کرنے کی ضرورت نہیں ہے, نہ ہی ہمیں کسی اور سے ہمدردی کرنے کی ضرورت ہے. اس وقت ہم صرف پروسیس کو دیکھ رہے ہیں سمجھنے کے لیے کہ کیا کوئی اسٹیٹ اتھارٹی پاکستان کے اندر اسٹیٹ نام کی کوئی چیز جو ہے وہ ایگزسٹ کرتی ہے. ابھی تو CTD کہتی ہے کہ 18 مارچ کی وائلنس کے لیے پرویز الہی کی انویسٹیگیشن کرنی تھی, جہاں سے ان کو جوڈیشل میں اینٹی ٹیرر کورٹ نے بھیج دیا. لیکن پرویز الہی کی فارمل گرفتاری ہوتی ہے on 1 جون 2023. جب ان کی پہلے گرفتاری ہوتی ہے اس کے بعد سے اب تک کے اس ٹائم پیریڈ میں پرویز الہی کے اوپر لگنے والے الزامات اور ان کو گرفتار کرنے والے ڈپارٹمنٹ FIR کرنے والے تمام لوگ جو ہیں وہ مسلسل تبدیل ہوتے رہتے ہیں. جب ان کی پہلے گرفتاری ہوتی ہے تو اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ ایک پنجاب میں ہے, اللہ بہتر کرتا ہے کہ پنجاب میں اس نے کیا اچیو کیا آج تک, بس ACE کے نام سے اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ گرفتار کر لیتی ہے, اور الزام ہے کہ انہوں نے گجرانوالہ کے کوئی کانٹریکٹس جو ہیں اس میں انہوں نے کرپشن کی. جب ان کی ضمانت ہو جاتی ہے تو ان کو نیب گرفتار کر لیتا ہے, پھر ان کے اوپر الزام لگ جاتا ہے کہ انہوں نے گجرات کے اندر کوئی کرپشن کی ہے, روڈ نیٹ ورکس اور ڈفرینٹ قسم کے کانٹریکٹ ایوارڈ کرتے ہیں. وہاں سے جب ان کی رہائی ہوتی ہے کچھ دنوں کے بعد تو ان کو پھر گرفتار کر لیا جاتا ہے, اس دفعہ غالباً مینٹیننس آف پبلک آرڈر MPO3 کے تحت ان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے. پھر اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ بعد میں ان کو ایک یہ کوشچن ہے کہ جب لاہور کی پولیس اور اسلام آباد ہائی کورٹ, لاہور کی کورٹ کہتی ہے کہ پنجاب لاہور ہائی کورٹ کہتی ہے کہ ان کو کسی اور کیس میں گرفتار نہیں کرنا, تو ان کو اسلام آباد کا ڈپٹی کمشنر جو ہے وہ مینٹیننس آف پبلک آرڈر کے تحت گرفتار کرتا ہے, اور اب ان کو لاہور کی جیل سے نکال کے اب ان کو اٹک میں منتقل کر دیا جاتا ہے. اور لیٹسٹ ان کے اوپر جو چارج ہے وہ فریم کر دیا ہے دہشت گردی کا اور وائلنس کا, اور وہ فریم کر دیا ہے کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ نے. اسٹارٹ بات الزامات کو چلیں چھوڑے, ڈپارٹمنٹ دیکھیں کتنے ہیں: اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ, نیب, مینٹیننس آف پبلک آرڈر, ڈپٹی کمشنرز, پولیس, کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ, CTD, ابھی اور بھی کوئی ہو سکتا ہے اس کے اندر آ جائیں, PTA وغیرہ. ٹھیک, تو یہ ہو گئی ایک کہانی. اب اس میں آپ کو کیا چیز سمجھ آتی ہے؟ کیا آپ کو نظر آ رہا ہے کہ کوئی انسٹیٹیوشنل فریم ورک ہے, کوئی عدالتوں کا نظام ایگزسٹ کرتا ہے؟ آپ کو صرف نظر آ رہا ہے کہ کوئی ایک سنگل فوکس ہے, سنگل فوکس, سنگل پرسن ڈومینیشن جو ہے وہ انسٹیٹیوشن نہیں ہوتی. ایک جو بہت امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ میرے ریڈار کے اوپر پلیٹ پہ اس وقت پڑی بھی ہے, وہ بلاول زرداری کی جمعے کے دن, فرائیڈے کے دن ایک بہت امپورٹنٹ پریس انگیجمنٹ ہے الیکشنز کے حوالے سے, کانسٹیٹیوشنل 90 ڈے 120 ڈے لمٹ کے حوالے سے. لیکن اس سے پہلے میں ایک اور چیز کا ذکر کر دوں, اور وہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ پاکستان
جس کے چیف جسٹس آنریبل عمر عطا بندیال صاحب نے، جن کو بہت لتاڑا گیا، کرٹیسائز بھی کیا گیا وکلا کے کنونشن کے اندر بہت کھل کے، خاص کر کے اعتزاز احسن صاحب کی طرف سے اور بہت سے وکلا کی طرف سے، جنہوں نے تین دن پہلے یہ کہا تھا کہ نیب کی امینڈمنٹس کے حوالے سے شارٹ اینڈ سویٹ آرڈر جو ہے وہ بہت جلدی آئے گا. مجھے نظر نہیں آیا کہ ابھی تک کوئی شارٹ اینڈ سویٹ آرڈر نہیں آیا، لیکن اور چیزوں کے اوپر ان کے فیصلے آ رہے ہیں. اور ابھی جو انہوں نے فیصلہ کیا وہ آڈیو کمیشن جو بنایا تھا آڈیو لیکس کے حوالے سے جانے والی پی ڈی ایم کی حکومت نے، اس کے اوپر کمیشن کو قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیڈ کرتے تھے، جس نے ایک نام نہاد فضول قسم کی لیکس کو انویسٹیگیٹ کرنا تھا، جس میں خود عمر عطا بندیال صاحب کی غالباً فیملی کے لوگ بھی جو ہیں ان کے اوپر بھی الزام تھا کہ ان کی آڈیو لیکس ہیں. وہ کسی نے انویسٹیگیٹ تو کیا نہیں کہ وہ آڈیو لیکس اوریجنل تھیں، کس کی تھیں، کیا ڈسکشن تھی، اس کی کیا ریلیونس بنتی تھی. اس پہ بڑا دبنگ قسم کا آرڈر جو ہے، ورڈکٹ جو ہے، وہ خود تحریر کیا ہے چیف جسٹس پاکستان نام عمر عطا بندیال صاحب نے. اب اس میں وہ آرڈر ان کا بالکل ٹھیک ہے اور بڑے صحیح بنیادوں کے اوپر انہوں نے وہ آرڈر لکھا ہے، اور یہ حکومت کی سازش بھی تھی. لیکن اس وقت ذہن میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ لگ ایسا رہا ہے کہ عمر عطا بندیال صاحب ذاتی سکورز یہاں پر یا ذاتی ایشوز کو تو ایڈریس کر رہے ہیں، لیکن جو بہت بڑے بڑے پرنسپل کانسٹیٹیوشنل ایشوز تھے جن کا پاکستان کے لوگوں کے ساتھ تعلق ہے، اس کے بارے میں عمر عطا بندیال صاحب جو ہیں اس کو ایڈریس نہیں کر رہے. چونکہ فرائیڈے ختم ہو گیا، سیٹرڈے سنڈے چھٹی ہے سپریم کورٹ کی، تو اس میں 9 تاریخ بھی گزر جاتی ہے، 10 تاریخ بھی گزر جاتی ہے. اس کا مطلب ہے کہ اب سپریم کورٹ جب کھلے گی تو 11 ستمبر ہو گیا ہوگا، 9/11 والا دن. 11 سپٹمبر سے لے کے 16 سپٹمبر کے درمیان ٹوٹل 5 ورکنگ ڈیز جو بن جاتے ہیں، اس میں میرا خیال ایک نئی بحث شروع ہو جائے گی کہ اب تو آپ جا رہے ہیں، کسی چیز کو ہاتھ نہ لگائیں وغیرہ وغیرہ. تو پچھلے ہی فیصلے اگر کچھ وہ نکالیں گے، مزید کچھ شاید فیصلے نہ کریں. اور بہت امپورٹنٹ پٹیشنز ان کے سامنے لگ رہی تھیں جو مسلسل آ رہی تھیں گزشتہ 2 ہفتے سے. 90 ڈے کے الیکشنز کے اندر جو آئین نے پاکستان نے 90 دن کی مدت رکھی ہے، کانسٹیٹیوشنل لمٹ رکھی تھی الیکشن کی، جو آرٹیکل 224A آف دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کے تحت، ان کو انہوں نے ہاتھ ہی نہیں لگایا. اور جو بہت امپورٹنٹ ایک ان کے پاس ہے پٹیشن اباؤٹ دی ٹرائل آف دی سویلینز بائی دی ملٹری کورٹ. اب اس کا دیکھنا ہے کہ اس کے بارے میں جو ملٹری کورٹ کے ٹرائل کے حوالے سے کیا وہ جانے سے پہلے اگلے 5 دن میں جب آئیں گے واپس کو اس کا فیصلہ سنائیں گے، اور نیب میں کیسز کے حوالے سے کیا فیصلہ سنائیں گے، جو نیب کی امینڈمنٹس کا فیصلہ ہے. وہ بھی بہت انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ اس لیے کہ جب تحریک انصاف اور عمران خان نے اسے چیلنج کیا تھا تو وہ تو اپنے ایک پولیٹیکل سٹینڈ پوائنٹ کے تحت کہ ہم کرپشن، میگا کرپشن کے خلاف ہیں، انہوں نے اس کو چیلنج کیا. انہوں نے سوچا ہوگا اس سے ہمیں پولیٹیکل براؤنی پوائنٹس ملیں گے. لیکن اب جو فیصلہ آئے گا اس کی امپلیکیشنز کیا ہوں گی وہ کسی کو ٹھیک طرح سے نہیں پتا. لیکن زیادہ لوگوں کو خطرہ یہ ہے کہ اگر وہ ان امینڈمنٹس کو رد کر دیں گے تو جو پرانی طاقت پر نیب جب واپس آئے گی تو اس نیب کو نہ صرف تحریک انصاف بلکہ اس کو پیپلز پارٹی اور PMLN، بلکہ خاص کر کے پیپلز پارٹی، کیونکہ جو بہت کیسز واپس بھیجے گئے نیب کی عدالتوں سے وہ پیپلز پارٹی سے ریلیٹڈ تھے، تو پیپلز پارٹی کو اس کے ذریعے جو ہے وہ پریس اپون کیا جائے گا. اس میں کیا تحریک انصاف کی اسٹیج کے اوپر کوئی سیاسی کامیابی یا فتح ہوگی، اس کو کوئی ریلیف اسے ملے گی، اس کی زندگی اور مشکل ہو جائے گی؟ دیٹ از اے کوسچن وچ آئی ایم ناٹ فلی شیور. میں آپ کے اوپر چھوڑ دیتا ہوں. اب آ جائیں اس کے ساتھ ہی، چونکہ ذکر پیپلز پارٹی کا ہو گیا، بلاول زرداری نے فرائیڈے کے دن ایک بڑی امپورٹنٹ میں سمجھتا ہوں پریس انگیجمنٹ کی، جس میں بلاول زرداری کی مسلسل یہ دوسری ان کی پریس انگیجمنٹ ہے. ایک ان کی سٹیٹمنٹ پہلے آئی تھی تھرسڈے کے دن، اب یہ سیکنڈ ان کی سٹیٹمنٹ اسی ایشو کے حوالے سے آئی. اس میں بلاول کی پوزیشن پھر تھوڑی سی چینج ہوئی ہے. تھرسڈے سے پہلے پیپلز پارٹی کی پوزیشن، اب ذہن میں یہ پیپلز پارٹی کی پوزیشن مسلسل اس پہ چینج ہو رہی ہے، اور اس سے آپ کو بدلتی ہوئی گراؤنڈ ریالٹیز اور پیپلز پارٹی کے جو فیئرز، انسیکیورٹیز، خوف اور جو ایک لیوریجنگ ہے سسٹم کے اندر وہ آپ کو سمجھ آتی ہے rather than anything else. پیپلز پارٹی 5 اگست 2023 کو پیپلز پارٹی کے دی دین چیف منسٹر آف سندھ جناب مراد علی شاہ صاحب نے بنفس نفیس اس کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کے اجلاس میں شرکت کی جہاں پر اڈاپٹ کیا گیا دی ڈیجیٹل سینسس 2023. تو نوئنگ فلی ویل، کھلی آنکھوں کے ساتھ انہوں نے اس کے اوپر سائن کیے. کوئی ان کا پریشر یا مجبوری جو کوئی بھی تھی یہ انڈرسٹینڈیبل تھا، کیونکہ الیکشن کمیشن کہہ چکا ہوا تھا کہ جب سینسس نیا آ جائے گا تو ایز پر سیکشن 17/2 آف دی الیکشن ایکٹ 2017 ہمیں پھر نئی ڈیجیٹل جو سینسس ہوگا اس کے حوالے سے ہمیں حلقہ بندیاں، ڈی لیمیٹیشن کرنی ہوگی. تو پیپلز پارٹی نے ڈی لیمیٹیشن کو کھلم کھلا سپورٹ کیا. لیکن اس کے 3-4-5 دن کے بعد ہی پیپلز پارٹی نے یہ کہنا شروع کر دیا، الیکشن کمیشن کا موقف اس وقت تک سامنے آ چکا ہوا تھا کہ اگر ہمیں ڈی لیمیٹیشن کرنی پڑی تو ہمیں تو 4 مہینے صرف ڈی لیمیٹیشن میں لگ جائیں گے. لیکن 5 دن کے بعد ڈی لیمیٹیشن کو اوکے کرنے کے بعد پیپلز پارٹی نے یہ دہائی دینی شروع کر دی کہ الیکشن 90 دن کی کانسٹیٹیوشن لمٹ میں ہونے چاہیے. 25 اگست 2023 کو شہری رحمان صاحبہ کی، فیصل کریم کنڈی کی، نیت بخاری کی اس حوالے سے امپورٹنٹ پریس کانفرنس ہے. خورشید شاہ صاحب مسلسل یہ چیز کہتے رہے. پھر پیپلز پارٹی نے پھر پلٹا کھایا اور پیپلز پارٹی نے کہنا شروع کر دیا کہ آپ 90 دن کے اندر، وہی میں اسی کا ذکر کر رہا ہوں کہ 90 دن کے اندر کانسٹیٹیوشن لمٹ کے اندر الیکشن ہونے چاہیے.
इसका पलटा उस वक्त खाया पीपल्स पार्टी ने जब बिलावल ने थर्सडे के दिन 90 डेज का लफ्ज इस्तेमाल नहीं किया, उन्होंने कहा कि एज पर कॉन्स्टिट्यूशन जो है इलेक्शन होने चाहिए। अब फ्राइडे को उन्होंने जो प्रेस एंगेजमेंट की उसने उन्होंने कहा कि कॉन्स्टिट्यूशन के एतबार से होने चाहिए, अगर 90 दिन में ना हो तो 120 दिन में हो जाने चाहिए। 120 दिन कौन सा कॉन्स्टिट्यूशन की लिमिट है? यहाँ आपको पीपल्स पार्टी मसलसल इस बदलते हुए पॉलिटिकल सिस्टम, निज़ाम, ढांचे, माहौल के अंदर अपनी आपकी लेवरेजिंग और पोजिशनिंग करते नजर आती है, जहां पीपल्स पार्टी की लीडरशिप को दो ही लीडर है बेसिकली पीपल्स पार्टी में भी, एक जरदारी साहब और एक उनके साहिबजादे बिलावल जरदारी, उनको ये धड़का और खौफ लगा हुआ है कि मसलसल ये खबरें आ रही हैं, जिसका सबसे पहले तो गालबन खबरें तो बहुत क्लेम्स आ रहे थे, लेकिन पहले अजहर सदीक साहब ने अपने किसी वीलॉग में उन्होंने डिस्क्लोज किया था, और अब उसको सोल्जर स्पीक ने उसके बाद कंफर्म किया। आप सब लोग उसको कंफर्म करें कि नवाज शरीफ साहब के दरमियान और जनरल आसिम के दरमियान एक क्लियर अंडरस्टैंडिंग किसी चीज़ पे हो गई है। ये नहीं क्लियर कि अंडरस्टैंडिंग किस चीज़ पे हुई है, बिकॉज पहले क्या मिसअंडरस्टैंडिंग थी। बहरहाल अब नवाज शरीफ साहब 15 अक्टूबर 2023 को पाकिस्तान पहुंचेंगे, और अजहर सदीक साहब ने तो कम से कम ये भी क्लेम किया कि वो पुलिस के साथ बहुत राब्ते में है, पुलिस के ऊपर बहुत खर्चा वर्चा किया जा रहा है पंजाब में, ताकि उनको पुलिस रिसेप्शन भी अच्छी दिलवा सके, उनको कोई नुकसान भी ना पहुंचे, और फिर उनको कोई हीरोज वेलकम वगैरह देने के अंदर भी पंजाब की जो इंतजामिया, बिकॉज इस वक्त पंजाब में गवर्नमेंट तो अब उनकी गवर्नमेंट एक तरह से उन्हीं की है, लेकिन बहरहाल वो खर्चा और लेवरेजिंग पुलिस के साथ कर रहे हैं। तो पीपल्स पार्टी को मसलसल की धड़का लगा हुआ है कि दी सो कॉल्ड एस्टेब्लिशमेंट विच इज ओनली जनरल आसिम मुनीर एंड DGISI, उनका कोई समझौता जो है वो हो गया है नवाज शरीफ साहब के साथ, और हम दरमियान में रह गए हैं, दरमियान मझधार में दरिया के हम रह गए हैं। इसलिए पीपल्स पार्टी अपने आप को मसलसल रीपोजिशनिंग करते हुए नजर आती है। 120 डेज कोई कॉन्स्टिट्यूशन लिमिट नहीं, ये वो सारा बिखरा हुआ एक खिलवाड़ है जिसके दरमियान में आपको ये सोचना चाहिए कि पाकिस्तान में जो चीज़ हो रहा है, यहाँ पे क्या कोई किसी इंस्टीट्यूशन से किसी का झगड़ा है, यहाँ रियासत के इदारों का वर्सेस पॉलिटिकल पार्टी से वर्सेस मीडिया को झगड़ा है, ये यहाँ बेसिकली तौर पे शख्सियात की आमरीत है, और शख्सियात की आमरीत एसेंशली कंटिन्यूएशन है मिडीवल किंग की। यहाँ कोई स्टेट फ्रेमवर्क आपको नजर नहीं आ रहा। अल्लाह पाकिस्तान के हाल पे रहम करे। थैंक यू।